آج ہم آپ کو بہت ہی ایک اہم پیش رفت سے آگاہ کرتے چلیں کہ آج بارشوں کا الحمدللہ سلسلہ سٹارٹ ہو چکا ہے، پنجاب کی بارے بھی ہو چکی ہے، پنجاب کے مختلف علاقوں میں آج بارش ہوگی انشاءاللہ، آج لاہور میں، لاہور کے ساتھ اسلام آباد، مری ان علاقوں میں بارش ہوگی، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ بھی نہ گھبرائیں، باقی جو لوور پنجاب والے علاقے والے لوگ ہیں آپ کی بھی بارش انشاءاللہ بہت ہی جلد سٹارٹ ہونے کو جا رہی ہے۔ لوور پنجاب کے علاقوں میں جو بارش ہے وہ انشاءاللہ 17 تاریخ سے سٹارٹ ہوگی، آج 15 تاریخ ہو چکی ہے، باقی دو دن کے بعد انشاءاللہ اس علاقے میں بارش سٹارٹ ہو جائے گی اللہ تعالیٰ کے حکم کے ساتھ ساتھ۔ اس کے ساتھ ہم آپ کو یہ بھی بتاتے چلے کہ اور اہم خبر سے گاہ کرتے چلیں کہ آپ نے پلیز اس کے لیے دعا کرنی ہے، دعا لازمی مانگنی ہے، تو نیچے کمنٹس میں لکھنا ہے آمین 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 کہ انشاءاللہ اللہ پاک ضرور بارش عطا کرے گا، ضرور بارش عطا کرے گا۔ تو اس رمجھم کے اندر بہت زبردست قسم کی بارش، مونسونی ہوائیں آنے والی ہیں، بہت زبردست قسم کی بارش ہوگی، آپ اس بارش میں بہت انجوائے کریں گے، تو تھوڑی دیر کے بعد انشاءاللہ ہمارے یہاں بھی بارش لگ گئی، تو آئیے صاحب مل کر دعا کرتے ہیں، اللہ بارش عطا فرما، یا اللہ خیر کے بارش عطا فرما، آمین آمین۔ نیچے کمنٹس میں ضرور کہیں انشاءاللہ بھی بارش اسٹارٹ ہوگی۔ شکریہ، میں فیتھ فار واچنگ۔